بسم الله الرحمن الرحيم. عزيزان من آج جولائی 1978 کی 7 تاریخ ہے اور ہم اپنے درس قرآن کریم کے سلسلہ 9 میں سورہ بقرہ کی ابتدائی آیات سے گزر رہے ہیں. سابقہ درس میں یہ حقیقت سامنے آئی تھی کہ وہ لوگ جو کیفیت اپنی یہ پیدا کر لیں کہ سمجھنا سوچنا چھوڑ دیں اور جو بات ان کے سامنے پیش کی جائے محض ضد تعصب حسد کینا ٹھیک نہیں ہے لائٹ سیکھ یا اندھی تقلید حتیٰ کہ تقدیر کے عقیدے کے ماتحت بھی اس پر غور و فکر نہ کریں بلکہ اسے یوں ہی رد کر دیں. تو کہا یہ کہ ان کی اس روش کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ آہستہ آہستہ ان کی سمجھنے سوچنے کی صلاحیتیں ہی مفلوج ہو جاتی ہیں. سوال یہ ہوا کہ مفلوج ہو جاتی ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ چلو ایسا ہوا غور و فکر کی محنت سے بچے. لیکن یہ لوگ وہ ہیں جیسا کہ میں نے تفصیلاً عرض کیا تھا کہ جن میں سمجھنے سوچنے کی صلاحیتیں ہوتی ہیں ان کے شعور کی سطح اتنی اونچی ہوتی ہے کہ وہ ان چیزوں کو سمجھ سکیں اور پھر صداقتیں ان تک پہنچ چکی ہوتی ہیں اور اس کے بعد ان سے وہ انکار کرتے ہیں. انکار کے معنی یہ ہے کہ ان کے خلاف روش اختیار کرتے ہیں. تو اس کے لیے کہا گیا کہ ولہم عذاب عظیم. یہ نہیں ہے کہ سمجھنے سوچنے کی صلاحیتیں نہیں ہے تو نہ صحیح بلکہ ان کی اس روش کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ان کے لیے عذاب عظیم کہا ہے. یہ عذاب کا لفظ بڑا غور کا لفظ ہے. قرآن کریم میں آپ دیکھیں گے شروع سے آخر تک اس لفظ کو دہرایا گیا ہے. ہمارے ذہن میں تو اس کے لیے کچھ تصور ہی اپنا کام کر رہا ہے اور وہ تصور یہ ہے کہ مرنے کے بعد قیامت میں نہیں بلکہ اس سے بھی پہلے قدر میں ہی. حالانکہ یہ بھی عقیدہ ہے کہ حساب کتاب جو ہے وہ قیامت میں جا کے ہوگا. وہ حساب کتاب سے پہلے ہی 100 ٹرائل ملزموں کے ساتھ جو کچھ ہوتا ہے کہتے ہیں وہیں سے یہ عذاب شروع ہو جائے گا. یعنی یہ فیصلہ تو بعد میں جا کے ہوگا کہ یہ مجرم بھی ہے یا نہیں اور پھر وہ عذاب کی شکلیں اب تو یہ نہیں آتی گھروں میں. ہمارے بچپن میں وہ زیارتوں کو کھانے والی آتی ہوتی تھا. ہماری عمر کے بڑے بوڑھے جانتے ہیں یہ کیا ہوتی تھی. اتنی اتنی ڈراؤنی شکلیں اس کتاب میں بنی ہوئی ہوتی تھیں کہ وہ بھی رو رہی ہے وہ تو مجبور ہوتی تھی اور یہ جو نواز بیٹھی ہوئی ساری عورتیں بیچاری سہمی ہوئی ڈری ہوئی رو رہی ہیں برا حال ہو رہا ہے
اور جب وہ اس طرح سے ان کے دل کو یوں نرم کر دیتی تھی تو پھر کہا جاتی تھی کہ اس عذاب سے بچنے کے لیے ستو پہلے. عذاب کا تصور کچھ اس قسم کا ہے. اس کے بعد جہنم کا تصور بھی کچھ کسی قسم کا ہے. اذیت، تکلیف، سختی. بات یوں نہیں ہے اور میں کہوں گا جیسا کہ میں دہرایا کرتا ہوں، خود عربی زبان کا یہ اعجاز اور اسی سے یہ معلوم ہو جاتا ہے کہ اس کتاب کے لیے کہ جو مصنف کی آخری کتاب ہے اور مصنف خود خدا ہے، جس زبان کا انتخاب کیا گیا ہے وہ زبان واقعی اس قابل تھی کہ قرآن جیسے حقائق کی متحمل ہو سکتی. آپ دیکھیے گا کہ اس ایک لفظ عذاب کے اندر ساری معنویت کس طرح سمٹ کے آ گئی ہے کہ یہ بات ہے کیا. قرآن کی روح سے زندگی کا تصور ڈائنامک پروگریسو ہے، حرکت، حرارت، ترقی، آگے بڑھنا، بڑھتے چلے جانا. کسی مقام سے رک جانا زندگی کے مناسب ہے. یہ جو کہیں رک جانا ہے سلسلہ ارتقا میں، ایولیوشن کے پروسیس میں رک جانا اور رک جانے کا پھر احساس شدید ہو جانا کہ میں آگے نہیں بڑھ سکتا اور اس کے مقابلے میں دوسرے افراد یا اقوام وہ زندگی کی دوڑ میں آگے بڑھ کے چلے جائیں، یہ رک جانے والا، یہ امتحان میں فیل ہو جانے والا امتحان بھی وہ کہ جو آخری چانس ہو اس کے بعد دوبارہ چانس نہ مل سکے. آپ سوچیے کہ اگر پھر واقعہ حساس ہے وہ بچہ، یہ رک جانا کیا معنی رکھتا ہے اور زندگی کی دوڑ میں ایک مقام پہ رک جانا، بس یہ رک جانا ہے حقیقت میں جو آزاد ہے. اسی لیے قرآن کریم نے جہنم کے لیے جہنم کا لفظ اختیار کیا ہے اور جہنم جہنم کے معنی ہے کسی کو کسی مقام پہ روک دینا. ہمیں تو اس کا احساس ہو ہی نہیں سکتا، اس لیے کہ ہم تو رکنے کے عادی ایسے ہو گئے ہیں کہ ہمارے نزدیک حرکت جو ہے وہ جہنم میں لے جانے والی ہے. تم نے بلا تم دلانا تم تم نے بلا تم تم نار دہرایا جاتا ہے ہر خطبے میں، ہر جمعے میں، ہر نماز میں، ہر نئی چیز گمراہی، ہر گمراہی جہنم میں. اب جہاں تصور یہ ہو کہ کوئی نئی چیز ذہن میں بھی اگر آئے تو جہنم میں چلے جائے، اس قوم سے یہ زیادہ دوم ہو کہ رکنا جو ہے جیسے عذاب ہوتا ہے. رک جانا جو ہے کسی ایک مقام پہ، پھر روکنے کی صورت یہ ہے کہ ایک تو کوئی خارجی مغانے ہیں، کوئی آپ کے راستے میں کھڑا ہو جائے، آپ مجبور ہو گئے ہیں، روک کیے گئے جو اندر آپ کے طرف ہے، پڑ جانے کی آرزو ہے، خواہش ہے، آپ چاہتے ہیں کہ یہ بند ٹوٹے تو میں اس میں چسٹ لگا کے آپ چلا جاؤں، کئی خارجی مغانے سامنے آ گئے ہیں. یہ وہ بات نہیں ہے، اندر اس قسم کی تبدیلی پیدا ہو جائے کہ آپ رک جائیں کسی چیز سے، خارجی مغانے نہیں اندر کی ایک تبدیلی سے، یہ ہے جسے عذاب کہا جاتا ہے. اور سنیے ان کے ہاں اس چیز سے سمجھانے کے لیے یا ان کے ہاں کیا تاثیت تھی جس کے اظہار کے لیے یہ لفظ استعمال کرتے تھے. عرب عرب کی سی سرزمین، شدت کی سخت گرمی، صحرا،
پانی کی کمیابی، اس میں جانوروں کو پیاس لگتی تھی اور ایک عرصے تک پیاس کی وجہ سے اندر کیفیت پیدا یہ ہو جاتی تھی کہ ان کے سامنے چارہ رکھا ہوا ہوتا تھا، یہ چارہ کھا سکتے نہیں تھے، یہ ہوتی شدت پیاس. اب آپ کو بھی یہاں اگر ہو تو آپ دیکھیں گے کھانے کی طرف طبیعت نہیں جاتی، رکتا ہے انسان اس سے. یہ جو کیفیت تھی شدت پیاس کے اندر، وہ اس قسم کی کیفیت کہ انسان، وہ جانور جو تھے وہ رک جائے زندگی کے سامان سے تمتع حاصل کرنے کے لیے، فائدہ حاصل کرنے کے لیے. یہ جو شخصیت تھی اس کو وہ آزاد کہا کرتے تھے. اب آپ سوچیے کہ آزاد کیا ہو. سامان جیت سے پھر فائدہ حاصل ہونے سے رک جانا، اور یہ نتیجہ ہو انسان کے اپنے ان اعمال کا جو اس کے اندر اس قسم کی کیفیتیں پیدا کرتے ہیں. اصل چیز رک جانا اور روک ہی ہے. ایک مکان پہ رک جانا تو اتنا بڑا عذاب ہے کہ حضور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث کے جو پتھروں کے ڈھیر میں بھی چمکتے ہوئے موتی کی طرح درخشندہ نظر آتی ہے، پوری قرآن کی تعلیم کا نچوڑ آ جاتا. فمن استوى یومئذ فهو مغمور، کیا بات. جس کے دو دن ایک جیسے گزر جائے سمجھ لیجیے کہ تباہ ہو گیا. دو دن ایک جیسے. آج جس کا قدم کل سے آگے نہیں پڑا تباہ ہو گیا. چار لفظ میں عزیزا نے مان ساری بات اس میں کہہ دی گئی. جس کے دو دن ایک جیسے گزر جائے آج وہ آگے نہیں اس کا قدم اٹھا کل کے مقابلے میں تباہ ہو گیا. سلسلہ ارتقاء میں قوموں کی افراد کی تو کیفیت یہ ہونی چاہیے ہر نیا چڑھنے والا سورج انہیں ایک قدم آگے دے کے جائے. لیکن جس قوم کی کیفیت یہ ہو جائے اور پھر وہ اس کیفیت کے لیے بھی قیامت بالائے قیامت کہ اس کے لیے بھی وہ کچھ وجہ کریں، روایات اور منسوب کر دیں اسی ذات اقدس و اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے جنہوں نے یہ فرمایا ہے اپنی امت کے لیے. پھر آپ کے یہاں روایات اور اس کی بنا پہ تصور یہ کہ جتنا آپ پیچھے ہٹتے چلے جائیں اتنا ہی آپ کے یہاں کے دور جو ہے ماضی کے درخشندہ ہوتے چلے جائیں. یعنی پیچھے ہٹنے سے آج کے یہاں زندگی درخشندہ ہو، جتنا آگے بڑھتے چلے جائیں وہ تاریخ سے تاریخ پر ہوتی چلی جائے. وہ تو یہ کہا گیا تھا کہ ایک مقام کے اوپر کھڑے ہو جانا جو ہے رک جانا وہی تو وہی ہے. یہ جائے کہ کیفیت یہ ہو کہ اس کے دل سے پوچھئے، اس کے جگر سے پوچھئے، آج جس کی منزل مقصود کل سے دور ہو ہر نیا دن ایک قدم پیچھے لے جا رہا ہو. تو آپ سوچتے ہیں عزیزان من کہ اس سے بدتر، شدید تر، سنگین تر عذاب کی شکل کوئی اور بھی ہو سکتی ہے. لیکن ہم نے تو وہ جہنم مقام ہی دوسروں پہ رکھا ہوا ہے، اپنا مکان ہی نہیں رکھا ہوا. وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. یہ کیا حالت ہو گئی ہماری اور کیوں ہو گئی اس امت کی یہ حالت؟ سمجھنے اور سوچنے کی صلاحیتیں ہی گم ہو گئی، چھوڑ دیا، یا تو کچھ کیا نہیں، اور اگر کوئی کچھ کیا ہے تو محض جذبات سے مستعد ہو کر اس کام نے کیا ہے.
سوچنے سمجھنے کے بعد ٹھنڈے دل سے ایک پروگرام بنا کے اس کے اوپر نہایت استقامت سے زیادہ ٹائم آ ہونا یہ بات ہی نہیں رہی اس کے اندر. ولہم عذاب عظیم. میں نے عرض کیا ہے کہ سارے قرآن میں آپ دیکھیں گے کہ بڑی تفصیل سے یہ لفظ آئے گا, اس لفظ کی تشریح آئے گی, تفسیر آئے گی, عذاب کی مختلف شکلیں سامنے آئیں گی. آج کی نشست میں تو میں اس کی صرف دو شکلیں پیش کر دوں گا جہاں پہ تصور آپ کے سامنے آ جائے کہ یہ ہے کیا چیز. پہلی چیز تو یہ کہ ہم نے عذاب کو ملتوی کر رکھا ہوا ہے صرف قیامت کے اوپر. یہاں کی زندگی میں یہ بات نہیں ہے, وہ وہیں ہوگا. دیکھیے قرآن کریم اس کے لیے کیا کہتا. دو بتا پچاس بات تو وہ یہ کہتا ہے کہ جب کیفیت کسی کی یہ ہو جائے کہ وہ اپنے ذات کا زندگی کے کسی ایک حصے کے اوپر تو ایمان لائیں اور دوسرے سے انکار کریں تو بظاہر ایسا نظر آتا ہے کہ چلیے جس حصے پہ ایمان لائے ہیں اسی اتنے حصے کا تو فائدہ ہو جانا چاہیے نا. تو جو حصہ انہوں نے غلط اختیار کیا ہے اس سے نقصان ہونا چاہیے, لیکن یہ چیز یوں سمجھ میں نہیں آتی. نظام زندگی تو ایک ناقابل تقسیم وحدت ہے, اس کا پروگرام بھی ایک انڈیویجل ہول ہوتا ہے. فارمولا جسے آپ کہتے ہیں اس کے جو مختلف اجزاء ہیں ان میں یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ نے اس میں سے پانچ میں سے تین لے لیے دو چھوڑ دیے تو آپ نے کہا 60% پانچ مارک تو آئی جیسا ہے. فارمولے کے کچھ اجزاء میں سے تو کسی ایک چھوٹے سے جز کے بدلے کوئی دوسرا جز اس کے اندر رکھ لیجیے, ساری محنت اکارے چلی جاتی ہے. کسی ڈاکٹر سے نسخے میں کبھی ملا کے دیکھیے نا کہ جو پانچ چار دوائیاں جو انہوں نے گفٹ دی ہیں دو ایک ان کی لے لیجئے, ایک آدھ حکیم صاحب سے لے لیجئے, کوئی ہومیوپیتھک کے ساتھ گولی لے لیجئے اور پھر اسے کھا کے دیکھ لیجئے. وہ کہیے کہ صاحب اس میں سے کم از کم 60% تو ان کا میں نے لیا ہے, فائدہ ہو ہی جائے گا نا. آپ دیکھیں گے اس کے نتیجہ کیا ہوگا. یہ کہہ رہا ہے قرآن کہ یہ تو زندگی کے لیے ایک ایسا فارمولہ ہے, کانٹیکٹ ہے, اس کو اسی طرح سے استعمال کرو گے تو فائدہ ہوگا. لیکن اگر یہ کیفیت ہے کہ اس سے آگے اس کا جو ہے یعنی جو اپنے لیے منفرد وقت نظر آئے اس کے اوپر پابند ہو گئے اور جس سے اپنے مفاد کو ضبط کرتی ہے اس کے لیے کہہ دیا کہ صاحب سارے قرآن تو کیوں عمل کیتا نہیں ہے, جنہ ہو سکے کر لینا چاہیے رہے گا. قرآن کہتا یہ ہے, بات میں یہ کہہ رہا تھا کہ تمام جگاؤ میں جب آلو جانے کا مین کون جو یہ روش اختیار کرتا ہے تم میں سے اس کا نتیجہ اس کے سوا کچھ اور نہیں ہو سکتا الا خزیم فی الحیات الدنیا, اس دنیا کی زندگی کے اندر ذلت اور خواری. یوم القیامت یردون الی اشد العذاب, اور اس کے بعد کی زندگی کے اندر اس سے بھی زیادہ شدید سزا. اس دنیا کے اندر کی ذلت اور خواری دیکھ لیجئے, یہ خدا کا عذاب ہے. یہاں آپ دیکھتے جائیے دو بٹا پچاس 2085 پھر دلی کو خاری ہی نہیں, یہ بھی کوئی چھوٹی چیز نہیں ہے. اس کے بعد محسوس شکلوں میں 16 بٹا 112 16/112 وضربنا مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان جابا. مثال کے ذریعے سے کہتا ہے خدا کہ میں ایک بات واضح کرنا چاہتا ہوں. ایک تھی بستی, اس کی کیفیت یہ تھی کہ رزق کی فراوانیاں ہر طرف سے چلا آ رہا ہے. فکفرت بانعم اللہ, انہوں نے خدا کی ان نعمتوں کو ان عطائشوں کو رزق کو اس سامان سے تو ڈھان کر چھپا کے رکھ لیا, عام نہ اس کو ہونے دیا, ہر ایک نے سمیٹ لیا اور چھپا چھپا کے رکھ لیا. اس کا نتیجہ یہ ہوا اس قوم کے اوپر کا عذاب کا حل نہ ہو لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. کیفیت یہ ہو گئی
کہ اندر کام کے بھوک سے آزاد آ گیا, باہر سے ہر وقت خطرہ اور دھڑکا لگا رہنے لگا. سیوا کانو جس ناؤن, وہ جو کچھ اپنے لیے مصنوعی طور پہ گھڑا کرتے تھے حقیقی نظام نہیں تھا. نظام حقیقی کا نام تھا یہ عجیب تھی یس ناؤن, یہاں قرآن نے کہی ہے کہ وہ نام تو وہ حقیقی نظام کا رکھتے تھے لیکن وہ ہوتے تھے مصنوع بنا ہوا. صبح سے شام تک اسلام کا نام, اس کی وجہ سے ہوا اس قوم کے لیے کہ بھوک اور خوف کا عذاب اس کے مسلط ہو گیا. اور فرمایا اس نے کہ عذاب کی دوسری شکل کیا ہے, تیز اور سخت. میں نے عرض کیا تھا کہ دو چار مثالیں میں پیش کروں گا, اور وہ کہ جس میں جس آئینے میں ہمیں اپنی صورت نظر آ جائے کہ بات ہماری سے ہی جا رہی ہے. سکس عذاب کی مختلف شکلیں قرآن نے بتائی. قل هو القادر على ان يبعث عليكم عذابا من فوقكم, مطلب کبھی عذاب کی شکل ہمارے یہ ہوتی ہے کہ اوپر کا طبقہ جو ہے وہ اس قسم کی حرکتیں کرتا ہے کہ اس کی وجہ سے اس معاشرے کے اندر اس قسم کی تباہیاں آ جاتی ہیں. بھوک اور خوف اور یہ تمام چیزیں اوپر کے طبقے میں ہوتی ہیں. کبھی یہ کیفیت ہوتی ہے کہ نیچے کا طبقہ تنگ آ جاتا ہے, او من تحت ارجلکم, جو نیچے معصوم جو ہیں پھر ان کے اندر قانون کا احترام اٹھ جاتا ہے, بے راہ روی پیدا ہو جاتی ہے, فساد کی جراثیم پرورش کرنے لگ جاتے ہیں سزا کے اندر, اور وہ تنگ آمد بجنگ آمد کی کیفیت سے معاشرے میں کیس نا قانونیت فوجیت انارکی پیدا ہو جاتی ہے. کبھی عذاب اس شکل کے اندر آیا کرتا ہے, اور یلبسکم شیئاً یذیق بعضکم بعض بعض, یا یہ ہو جاتا ہے کہ اس میں مخلوط قسم کی پارٹیاں بن جاتی ہیں. اوپر کے لیڈر, نیچے سے کچھ ووٹر, وہ ملائے اور انہوں نے مختلف پارٹیاں بنائی اور لگے ایک دوسرے کے خلاف پھر جنگ کرنے کے لیے. کبھی یہ شکل پیدا ہو جایا کرتی ہے. انظر کیسا نصرف الآیات لعلہم یفقہون, دیکھو ہم کس طرح سے حقیقت کے مختلف پہلوؤں کو تمہارے سامنے ان کے سامنے لاتے ہیں تاکہ کسی طرح سے بھی بات ان کی سمجھ میں آ جائے. لیکن جنہوں نے کیفیت یہ پیدا کر لی ہے اپنے کہ مورے ہی لگا رکھی ہیں, یہ یس ان کی کیفیت ان میں پیدا کیسے ہو سکتی. وہ تو لوٹا لوٹا کر پھرا پھرا کر بات کرتا ہے, مختلف پہلو لاتا ہے, گردشیں دیتا ہے, لیکن یہ تو انہیں کے لیے ہے جو ہمیں سوچ کے کام دینے والے ہیں. اور ایک اور مثال اس کے بعد آگے چلوں گا. تین بکا ایک سو چار, تھری اوور ہنڈریڈ فور, سوچی عزیزا نے مان آزاد کی سب سنگین کری. ولا تکون کالذین تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البینات, دیکھو ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا کہ خدا کی واضح ہدایت اور دلائل ان کے سامنے آ گئے, اس آنے کے بعد انہوں نے باہمی اختلاف کیا اور فرقے پیدا کر لیے اپنے اندر. بات وہاں سے ہوئی تھی ولہم عذاب عظیم, یہ تھا نا جہاں سے میں نے عذاب کے معنی دیے ہیں, عذاب عظیم. یہاں آپ نے دیکھا واضح ہدایت آ جائے, قرآن سے زیادہ واضح ہدایت اور کون سی ہو سکتی ہے. اس کے بعد اختلافات پیدا کیے جائیں اور فرقے بنا لیے جائیں دین کے اندر, کیا ہوگا نتیجہ؟ اولئک لہم عذاب عظیم, یہ ہے جن کے لیے عذاب عظیم ہوتا ہے. ہم برادران عزیز کمیشن بٹھاتے ہیں اس چیز کے لیے, دیکھنے کے لیے کہ ہماری یہ کیفیت کیوں پیدا ہو گئی. ضرورت ہی نہیں ہے, اگر چار آیتیں قرآن کی سامنے آپ کے ہوں بات ساری واضح ہو جاتی ہے کہ یہ عذاب عظیم کیوں ہے. لیکن ہماری تو کیفیت یہ ہے نا کہ یہ قرآن کی آیتوں کو ہم نے تقسیم کر رکھا ہے, غیر المغضوب علیہم مغضوب علیہم یہودی. اچھا جی,
बोला डार्लिंग डार्लिंग डिसाइड। उसके बाद ये चीज मुनासिब करने वाले मदीने में अगर हुआ करता था भारत सिस्टम आगे आपको कदर पुराने करीम इनको इनकार करने वालों के एक कौल नकल किया करता है कुरान। तो कहता है इनके सामने जब ये बातें बयान करो तो कालू कहते हैं असातीर अव्वलीन, ये पहले लोगों की कुछ बातें हैं इसके अंदर आई हुई है, हमारा ताल्लुक नहीं है, हमने सारे कुरान को असातीर अव्वलीन करार दे दिया हुआ। कोई आयत पढ़िए जो बता देंगे ये फलात है उसके मुतल्लिक आई है, तो कुछ तुहे मुतल्लिक भी ये तो क्या है तो ये जन्नत का पासवर्ड जोड़ा है साढ़े ले जाएगा। ये बाकी सारे कुरान जो है कफूम हो चुका हुआ है, एक एक आओ उसके मुतल्लिक ये उसके मुतल्लिक और वो क्या ये रहा है कि जो दीन में फिरते पैदा करते हैं फिरते को पुराने अजीज पुराने करीम में अजीजा ने मान सिर्फ कहा अलग तो फ्री और यह है कि वलहम अजादन अजीम, वही अजाद अजीम जहां से हमने बात की थी उनके लिए अजाद अजीम है। मुझे आगे बढ़ना चाहिए आप विगत धाम के बैठे मेरी बारी जाए। दो गुरुओं का जिक्र हो गया, एक वो कि जो जिंदगी की खतरनाक घाटियों से बच के चलना चाहते थे और फिर उसके अमली प्रोग्राम के कहीं पर अमल इरा हो जाते थे, उलाए का अला हदम रबे हिंद उलाए का हमुल मुक्त हूं, एक गुरुह कहीं रहनुमाई पर और इनकी खेतियां परवान पर। दूसरा गिरोह उन्होंने कहा, दूसरा गिरोह सामने हमारे आया कि इन्नल्लज़ीना कफ़रू सवाउन अलैहिम, जिन लोगों ने कुफर की रविश अख्तियार की दूसरा गिरोह हमारे सामने ये आ गया। ये दोनों गिरोह हैं कि जो डिस्टिंक्ट हैं मुतमय्यिज़ हैं, इनमें कोई इख्तलात नहीं है इल्तिदास नहीं है, खुले बंदे से ईमान तत्व की जमात खुले बंदों से इससे इनकार करने वाली इसकी मुखालफत करने वाली जमात दोनों जमातें खुले बंदों से। अब एक तीसरी कैटेगरी हमारे सामने आती है अजीजा ने मान वाले ना से मैं यकून आमन्ना बिल्लाह व बिल यौम आखिर व मा हुम मुमिनीन, एक कैटेगरी अब उनकी आती है कि जो इकरार करते हैं एतराज करते हैं कहते हैं इस चीज को कि हम ईमान लाए हुए हैं अल्लाह और आखिरत के ऊपर कहते हैं वो बात, हम कहते हैं वह माहूम बे मोमिनीन मोमिन नहीं है। हमारे सामने आयत आई तो हमने कबूतर की तरह आंखें बंद करने के लिए कह दिया। मदीने में मुनाफों की एक जमात हुआ करती थी, ये उनके मुतल्लिक है। मैंने अजीजा ने मन अर्ज किया था जब ये अल्लज़ीना यूमिनूना बिल्गैब आया था, मैंने कहा था कि ये देखिए ये लफ्ज ग्रामर की रूह से वर्ब है फेल है, जो लोग ये करते हैं ईमान कोई ऐसी चीज है कुछ करना होता है इसमें उसके बाद कहा जाता है ये, इसीलिए इसी के बाद जब वो लफ आया था इन्नल्लज़ीना कफ़रू तो मैंने कहा था ये कि यहां फिर वर्ब है ये कुछ उसके खिलाफ करना होता है जिसको आप फिर काफिर कहेंगे, ऐसा करने वाला मोमिन वैसा करने वाला करने की बात है। आप देखिए कुरान का एजाज यही चीज जो मैं कह रहा था कि वर्ब या फेल की बना पे उसने पहले दोनों उस फेल के चीजें इस्तेमाल किए हैं जिसके माने करना है कुछ मैंने माने के लिए, यहां कहती है ना मैंने ना तो नहीं जरूर अमल करने कुछ नहीं कहते हैं कि हम कुरान है अजीजा ने माने।
عزیز علی مان بات سوچنے کی یہ ہے اور اس میں ہم سب شامل ہیں میرے سمجھ ہم نے کچھ کیا ہے جس کے بعد ہم یہ کہیں کہ ہاں وہ جو سیوائے ورب کا ہے سول کا ہے اس کے مطابق کچھ ہوا ہے تو پھر ہم مومن کہیں ہمارے یہاں ایک تو پوری کیٹیگری تو وہ ہے نہیں یہ کولے میں بھی نہیں آتے یعنی انہوں نے کبھی زبان سے کلمہ پڑھ کے بھی اسلام قبول نہیں کیا جو نیا نیا بھی داخل ہونا شروع ہوتا ہے آج کے ہاں اس سے بھی آپ زبان سے کچھ کلمے کروا دیتے ہیں ہم بھی اپنے متعلق زیادہ سے زیادہ اگر کچھ کہیں تو یہی کہیں گے کہ یہ چیزیں جو ہیں ہم بھی ان کو دوہرا لیتے ہیں قرآن کہتا ہے نہیں یہ کوزو جو یہ چیز زبان سے کہتی ہیں اس میں شبہ نہیں اس نے کہا کہ یہ چیز تو کرنے کی تھی لیکن ان کی کیفیت جو ہے تو کہتے ہیں وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ مومن نہیں ہے یعنی کیوں نہیں ہے تفصیل میں تو آگے جہاں سے آئیں گے بنیادی طور کے اوپر لاجیکلی یہاں کنٹرڈکشن ہے کہ ایک بات کرنے کی ہے کرتا ہے ایک شخص نہیں ہے صرف کہتا ہے وہ کیا ہو جائے گا جو کرنے کے بعد ہے ہر بڑی اچھی چیز ہے تو ایک تو بڑا خوشگوار اثر پڑتا ہے اس کا زندگی بڑھ جاتی ہے اس کے سماج یہ سارے کچھ ایک انسان بستر میں لیتے ہوئے ٹکٹ منہ میں لیے ہوئے اخبار سامنے رکھتے ہوئے دہرائے چلا جا رہا ہے واللہ باللہ العظیم خدا کی قسم بالکل سچ کہتا ہوں بڑی عجیب چیز ہوتا ہوں ٹھیک ہے یہ کچھ کہنے والا ہر روز دہرانے والا وہ ہو جائے گا جو سحر کرنے والا ہوتا ہے سیدھی سی بات ہے وہ کچھ کرنے کا نام ہے یہ صرف کہنے کا نام ہے میں یہ پولو امن حجاز ہے قرآن کا جان مان سوال یوں ہی نہیں کہ کوئی منافقین کا گروہ ہے جس کی طرف توجہ ہماری جائے بات بڑی صاف سی ہے کچھ کرنے کے بعد وہ کہتی ہے پیدا نہیں کی تھی جو ایمان کہتے ہیں زبان سے کہتا ہے یہ پولو امن نہ ملتا ہے وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ یہ جو چیز ہے پھر میں گرامر لکھتا ہوں فیل کے ساتھ ایک فائد ہوتا ہے یہ جو چیز ہے علم حاصل کرنا یہ ایک ورب ہے اس نے علم حاصل کیا جب وہ علم حاصل کرتا ہے تو اسے عالم کہتے ہیں علم حاصل کرنے والا یہ جو چیز ہے مومن جو اسی قسم کا ہے ایمان کی کیفیت پیدا کر لینے والا کچھ کرنے کے بعد یہ چیز آنی تھی وہ کہتا یہ ہے کہ یہ اس نے یہ کچھ کیا نہیں کہ جس کے بعد یہ گرامر کے لحاظ سے ہی اس کے اوپر اسے فارغ سیدھا جو تھا آج اس کے اوپر ہو جاتا ہے یہ تو زبان سے صرف کہہ رہا ہے تو مومن کس طرح سے کہلائے گا یہ حاصل میں کرتا عالم کیسے کہلائے گا تو وکری کہہ رہا کہ ساڈے کام کو بھی ساڈے تو ہوں گا یہ عالم ہے جن کا کنا ہونا ہو علم حاصل نہ کرنے والے کے اوپر لفظ عالم جو ہے اس کا اطلاق نہیں ہوتا زبان کے اعتبار سے بیٹھے ہوا جو ہے اس کے اوپر چلنے والے کے لفظ کا اطلاق نہیں ہوتا تھا جو لکھ نہیں رہا اس کے اوپر لکھنے والا جو ہے یہ لفظ نہیں اطلاق ہوتا قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ یہ کچھ کرنے کی بات تھی کرنے کے بعد یہ کرنے والا جو ہے کہلا سکتا تھا ایمان کیا ہے نا میں زبان سے کہہ رہا ہوں تو کہتا ہے کہ گرامر کے لحاظ سے زبان کے اعتبار سے بھی تو اس کو یہ نہیں کہہ سکتے وما ہم لوگوں میں نہیں ہے مومن نہیں ہے تو دور چلا گیا کل مثالیں مار کروں گا ورنہ یہ تو سارا قرآن سامنے آ جائے گا ان دو کیٹیگری کے اندر تمیز کرتا ہوا مومن ہے مومن نہیں ہے مدینہ میں جب اس جماعت مومنین کی اپنی مملکت قائم ہو گئی حکومت قائم ہو گئی طاقت و حسبت دولت و ثروت یہ سب چیزیں ملی تو ارد گرد کے قبائل جو تھے یہ بدو
وہ ان چیزوں سے متاثر ہو کر خواہ یہ کہیے کہ ان کی قوت کی وجہ سے یعنی جسے ڈر کہتے ہیں یا کہیے کہ یہ جو اٹریکشن تھی ایک قوم حاکم کے ساتھ مل جانے میں اس کی وجہ سے کچھ بھی بات تھی انہوں نے اسد اللہ اللہ وعدہ ادا سے یہ کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو اور اس کے بعد باہر انہوں نے کہا کہ اب مومن ہے غور سے سوچتے چلے جائیے برادران عزیز اس لیے کہ بات 1400 سال پہلے کی نہیں ہو رہی بات آج کی ہو رہی ہے ہماری ہو رہی ہے انہوں نے یہ چیز کہنا شروع کی ہے ہم صبح سے شام تک کہتے ہیں تو جس کو میں جو کالم ہوتا ہے اس کے اندر ہم لکھتے ہیں یہ کالج 49/14 آلتر آراب و آمنا یہ بدو کہتے ہیں یہ تمہاری جناب کا دل بن چکے ہیں یہ کہتے ہیں آمنا وہ گرم کا سیدھا کہتے ہیں کہ ہم نے یہ کیا ہے ایمان جسے کہتے ہیں قولو اسلمنا کہا یہ مت کہو تم نے وہ کچھ کیا ہے نہیں یہ کہہ دو کہ ہم نے سرنڈر کر دیا ہم جھک گئے اس کے ساتھ شامل ہو گئے تمہارے ہاں سے یہ نہ کہو ایمان لے آؤ کہہ دینے سے تو ایمان والی بات ہوتی نہیں ہے جسے کرنے کی بات تھی وہاں انہوں نے کہا ہے آمنا کہا یہ غلط کہتے ہو اور اب ہم سے تو کہا ہوگا شاید کے بھگوان کے اعتبار سے بھی ہو سکتا اسلمنا لما جد خود ایمان فی قلوبے کو اس لیے کہ ایمان تو ایسی چیز ہے جو ایک مسلسل غور و فکر تدبر و تفکر علم و ذخیرے تلاوز و دراہیم کی روح سے دل کے اندر ایک چیز کا جاگزی ہو جانا کنوکشن پیدا ہو جانا اس کا نام ہے ایمان وہ تو نہیں ہوئے تمہارے ہاں ابھی تک ایمان تمہارے دل کی گہرائیوں میں نہیں گیا آپ دیکھتے ہیں دو کیٹیگری قرآن میں خود جاؤ واضح طور پہ بیان کر دی کسی قوم کے افراد ہیں وہ اب میں نے لفظ قوم کا استعمال کیا ابھی اس کی میں تشریح کروں گا لیکن اس کے اندر اس نے خود یہ تلقین کر دی کہ ابھی یہ بات نہ کہو غلام ابھی تک دل ایمان تمہارے دل کی گہرائیوں میں نہیں پہنچا ہوا جا کرو اس کے بعد وَإِن تُطِعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ لَا يَلِتْكُم مِّنْ أَعْمَالِكُمْ شَيْئًا ٹھیک ہے اس کے اندر تم آ گئے اگر ان کے مطابق اب تم اس پروگرام کے اوپر عمل پیرا ہوتے چلے جاؤ گے تو جو کچھ تم کرو گے اس کے بعد اس میں کسی قسم کی کمی نہیں آئے کرو گے اعمال آ گئے بہت ہی مدانی بات کہتے اس کے بعد آگے کچھ کر کے تو گئے نا جس کچھ کرنے کے بعد پھر یہ مومن ہوا کرتے ہیں اور اس کے بعد ہے انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ مومن وہ کہلاتا ہے آمنوا وہ کچھ کر کے اور پھر وہ اس طرح سے ان چیزوں کی صداقتوں پر یقین رکھتا ہے ثم لم یرتابوا پھر اس کے دل کے اندر کسی قسم کی بے چینی اضطراب خلی پریشانی تشویش تعویذ کچھ مداخل نہیں رہتی ہے یقین سے جو اطمینان حاصل ہو جاتا ہے وہ کیفیت پیدا ہوتی ہے وَجَاهَدُوا بِأَمْوَالِهِمْ وَأَنفُسِهِمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ اور پھر وہ انسانیت کی بہبود کی راہوں میں کہ جسے سبیل اللہ کہا جاتا ہے مسلسل جد و جہد کرتے رہتے ہیں اپنے انداز سے اور اگر وقت آ کرے تو پھر اپنی جانیں بھی اس کے اندر دے دیتے ہیں اولئک ہم الصادقون یہ ہے جو سچ بولتے ہیں کیا بات ہے یہاں سچی گل اے کر دیں یہ نہیں کہ جو زبان سے کہتے ہیں ہم لے آرو کے بعد ہمیں یہ کتاب ہو گیا محمد پہلی چیز تو عزیزان من یہ ہوئی کہ ٹھیک ہے
اس قوم کے گروہ کے اندر داخل ہو سکتا ہے انسان یہ کر کے, وہ مومن ابھی نہیں ہوتا ہے. اس کے بعد یہ کچھ کرنا ہوگا اس کو, پھر وہ اس کیٹیگری میں آئے گا. اور یہی وجہ ہے کہ دوسرے مقام پہ اس قرآن کریم نے یہاں تو یہ کہا ہے نا کہ اسلم نہ کہنے والے اسلام جو ڈوب گئے ہم ان کو مومن ہونے کی ضرورت ہے. دوسرے مقام کے اوپر ہے کہ مومن وہ ہے جو خدا کے قوانین کے سامنے جھک گئے, اس کو مسلم ہونے کی ضرورت ہے. پہلے بھی یہ بات آ چکی تھی, پھر وہ ہم بات ہے. مسلم کے لیے مومن ہونے کی ضرورت ہے, مومن کے لیے مسلم ہونے کی ضرورت ہے. ایمان تو پھر بھی ایک فارمولے ایک صداقت کے اوپر یقین کا نام ہے نا. ابھی بات تو آگے عمل سے آنی ہے, اس کے بعد جب عمل کر کے اس کے اوپر آگے چلے گا تو پھر اس کے اوپر یہ مسلم کا لفظ جو ہے پھر اطلاق ہوگا. اس سے مومن کے لیے مسلم ہونا ضروری ہے. 33/69 45/69 الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. کنوکشن ہوتی ہے ان کو ہمارے قوانین کے اوپر, یقین رکھتے ہیں اور اس کے بعد پھر وہ ان کے سامنے اپنے آپ کو جھکا دیتے ہیں. دونوں چیزیں اکٹھی ہو گئی. میں نے یہ کہا ہے کہ اس قوم کے اندر داخل ہونا یہ ایک چیز ہے, اور اس کو میں واضح کر دوں تو یہ ٹھیک ہے. قومی اعتبار سے جماعت ہے جسے آپ مسلمان کہتے ہیں. جیسے کسی مملکت کا سٹیزن ہونے کے لیے کچھ شرائط ہوتی ہیں, ان کو پورا کر لیا جائے تو یہ ہو جاتا ہے. اسی طرح سے اس جماعت کے اندر اس قوم کے اندر داخل ہونے کے لیے اگر ان چیزوں کا احتیاط کر لیا جائے تو یہ قوم مسلم کا فرد ہو جاتا ہے. یہ ٹھیک ہے. سوال یہ ہے کہ جو اس طرح سے مسلم قوم بن جاتی ہے, کیا اس قوم سے بھی یہ تقاضا کیا جاتا ہے کہ تم ایمان لاؤ؟ نظر بظاہر تو یہ آتا ہے نا تو سارا اس کی ضرورت نہیں ہے. جو تم دیکھیے قرآن کہاں جاتا ہے. آج کی سیاست کے اعتبار سے میں قومیت کے روح سے مسلمان ہو جانا قوم کا سر بن گیا ہے, کیا اس کے بعد بھی اس سے تقاضا کیا جائے گا ایمان لانے کا؟ دنیا قرآن کیا کرتا ہے یا یہ بنا آم نہیں تقاضا ہے اس قوم کی. مومن یہ قوم جو ہے 60/10 نظین آنے میں حل ادھم کم ادا تجارت کم جی کم من آزاد علی بچی و آزاد آیا. کیا تمہیں میں خوراک دوں اس قسم کے کاروبار کا, اس قسم کی تجارت کا جو تمہیں آزاد علیم سے بچا لے؟ بات جو میں کہہ رہا ہوں اس کو مرکوز کیجیے توجہ. یا یہ نظین آمن مخاطب کیا جا رہا ہے یہ کہہ کے جا یہ نظیم آمن, اس کے بعد ہے تو آؤ تمہیں خراب کرو. کیا کرو؟ تین مون اب اللہ و رسول ہی, ایمان لاؤ اللہ اور اس کے رسول کے اوپر. تو خطاب کیا جا رہا ہے یا یہ نظیم آمن, اس کے بعد ان سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ساتھ ایمان لاؤ. اور فرمایا آپ نے کہ پہلا جاری اللہ جینا آمنی جو ہے وہ ہے قومیت کے اعتبار سے جو مسلمان ہو جاتا ہے, اس قوم کے اندر شامل ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, جو ان صداقتوں کو یقین رکھنے کے بعد اس کا دل بنتا ہے, ہم انکار نہیں ان سے کر سکتے. نہ ہی یہ جو ہم اس وقت بھی ہمارے یہاں کی جو قوم کروڑوں کی ہے
ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ مسلم کون نہیں ہے، یہ کفار ہیں. ان سے مخاطب کیا جا رہا ہے تو ان سے کہا جا رہا ہے کہ یہ کچھ تمہیں بھی کرنے کی ضرورت ہے، تمہیں نہ باللہ رسول ہی. یہ کیا بات ہوگی؟ کیا کیا جائے گا؟ جب تو جائے گا نبی سبیل اللہ بے اموالکم و انفسکم، یہی بات جو ابھی پہلے کہی گئی تھی. تم نے ان صداقتوں کے علاوہ جن بسیط یقین کرنے کے بعد اللہ کے راستے میں تم نے اپنے مال اور جانوں سے مسلسل جستجہد کر دی. وعلیکم خیر اللہ تم ان تم تم تعلمون، اگر تم دل میں بصیرت سے کام لے کر غور کرو تو تمہیں نظر آ جائے تو یہ چیز کتنی بہتر ہے تمہارے لیے جو ہم کہہ رہے ہیں. یا ایھا الذین آمنوا کے خطاب ہے، کہا جا رہا ہے تومنون باللہ. دوسرے مقام کے لیے یہی چیز دہرائی ہے، چار بچہ 136 4 over 136. یا ایھا الذین آمنوا، وہاں تو بات ہی درست ہو گئی. یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ و رسولہ. آپ دیکھ رہے ہیں نا کہ ایک زیر اور زبر کے فرق سے عربی زبان میں کیا ہوتا ہے. یا ایھا الذین آمنوا، اے قوم مسلم کے افراد، یوں ہوگی یہ بات. آمنوا باللہ و رسولہ والکتاب الذی نزل علی رسولہ. ایمان لاؤ اللہ اور اس کے رسول کے اور اس کتاب کے اوپر کے جو خدا نے نازل کی ہے. جماعت مسلمین کے اندر داخل ہونے کے بعد بھی یہ چیز جو ہے یہ کرنے کی ہوتی ہے. یہ جب کیا جاتا ہے تو اس کے بعد یہ مسلمان جو ہے پھر مومن کہلانے کا مستحق ہوتا ہے، اور جو مومن بنتا ہے اس کو پھر مستقلن ان قوانین کی اطاعت کرتے چلے جانا پڑتا ہے. اس صورت میں وہ مومن رہتا ہے. میں سمجھتا ہوں آپ کہیں گے کہ اگر ہی کل گل بڑی مشکل سے جائے گی. ہاں جی بان من بات مشکل. اس مقام میں ہم کھڑے ہیں صدیوں پہ کیا کہہ رہا ہے قرآن، اور اسی لیے تو انہوں نے اپنا نصاب جو ہے کہ ہمارے ہاں کے علماء کرام جو سند لے کے 7 سال کے بعد جو سند لے کے آتے ہیں، 18 علوم ان میں پڑھائے جاتے ہیں ان کو 7 سال میں. آپ کو پتہ ہے کہ ان کے نصاب میں قرآن شریف نہیں ہوتا. مغالطہ نہ رہ جائے میں پھر عرض کر دوں کہ ان کے نصاب میں قرآن نہیں ہوتا، 18 علوم پڑھتے ہیں. آخری سال میں تبرکن سورہ بقرہ کی ایک تفسیر بغا دی ہے، وہ تبرکن جیسے 786 لکھتے ہیں نا تفسیر پر. بس اس لیے کہ قرآن تو یہ تھا نا جی.